الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسول الكريم. معزز حاضرین و ناظرین و سامعین، الحمدللہ اللہ پاک کا کرم فضل کے ماہ رمضان مقدس کے پیارے مہینے میں ہم نے روزے رکھے اور اپنی استطاعت کے مطابق تلاوت قرآن پاک، تراویح، سحری، افطار میں شرکت، ایک اعمال صالحہ اور اللہ رب العزت کے راستے میں خرچ کرنا، یہ سارے اعمال کیے، یہ سارے اللہ کی توفیق سے تھے اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے نظر عنایت. اور آج ہم الحمدللہ شوال المکرم کے پہلے جمعہ کی خوبصورت ویکلی محفل ذکر و نعت شریف برائے سال سوال محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم الجنت انسٹیٹیوٹ میں حاضر ہیں. میں آف زمان حسین صاحب سے گزارش کروں گا تشریف لائیں اور تلاوت قرآن پاک. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. فاذكروني أذكركم واشكروني ولا تكفرون. سبحان الله. ما شاء الله. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. فاذكروني أذكركم واشكروني ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. مرحبا. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. سبحان الله. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. سبحان الله. الله الله. مرحبا مرحبا. وبشر الصابرين. إن الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا الله.
صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. حفظ زمان صاحب یہ کلاس فیلو ہیں حفظ فیاض قاضی اور حفظ اسماعیل صاحب تینوں ایک ماشاء اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. حافظ اسماعیل صاحب نے 10 سال کی عمر میں اور اس وقت یہ 12 سال اور فیاض 13 سال تو چوتھے جو ڈاکٹر صاحب تھے یہ ایک بیچ انہوں نے حفظ کیا تھا. یہ آج یہ اندتا صاحب کے بیٹے ہیں اور الحمدللہ یہ میں نے ان کو بلایا الحمدللہ یہ الحمد للہ باوجود اس بچے نے بڑی بیماری دیکھی ہے. یہ تعارف کرانا اس لیے بھی ضروری ہے یہ شروع سے بیمار آیا پیدا ہوا 6 ماہ تک. پھر یہ آپ کو قرآن کا معجزہ بتا رہا ہے بتانے کا مقصد یہ ہے کہ والدہ صاحبہ نے جب اس کو لائٹن داخل کروایا اس نے ناظرہ پڑھا تو یہ بیچارہ 3-4 ہفتے ہاسپٹل رہتا. اس کی ہڈیوں کا مسئلہ تھا تو وہ خاص ایک جیل ہوتی ہے لگاتے ہیں. تو یہ بتانے کا مقصد قرآن کا معجزہ. پھر جب اس نے حفظ شروع کیا حفظ سے پہلے بھی یہ ناظرہ بھی جب پڑھتا تو ایسے پتہ چلتا جیسے حفظ کا بچہ پڑھتا ماشاء اللہ 20 منٹ میں یہ پارا ختم کر دیا تسلسل کے ساتھ. پھر جب اس نے حفظ شروع کیا اور الحمد للہ دوران حفظ ایک دفعہ بھی اتنا لمبا ٹائم یہ اسپتال لے گیا اور الحمدللہ ایک قلیل عرصے میں یعنی اسکول بھی جاتا رہا ہے پورا حفظ قرآن الحمدللہ اس نے مکمل کیا اور اس کے بعد بچارا بہت بیمار رہا. اس کے لیے خاص آپ نے دعا کر دی ہے سب نے اللہ تعالیٰ سے مکمل صحت عطا فرمائے ہیں اور دیکھیں گے کتنی تکلیف کے باوجود بھی سانس باوجود اس نے اپنے اس تلاوت کو مینٹین اللہ پاک سلامت رکھے سب بچوں کو. ہم نور الحسن صاحب سے گزارش ہے کہ آپ تشریف لائیں اور تلاوت من پاک فرمائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. سبحان اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبحان اللہ والسماء النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. الذين له ملك السماوات والأرض وهو على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون
كفروا في تكذيب. ما شاء الله. سبحان الله. والله من ورائهم محيط. سبحان الله. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. ما شاء الله. اور الحمدللہ یہ بھی کوشش کر رہے ہیں کے لیے بھی دعا کریں اللہ تعالیٰ کو توفیق دے. ایک سپارہ مکمل کر چکے ہیں 30 سپارہ 29 سپارے کی غلب الصلاۃ وہ بھی پوری آ گیا اللہ تعالیٰ علی انسان خین میں نتا ادھر سے یہ آ رہے ہیں الحمدللہ. سب بچوں کو اللہ تعالیٰ کامیابی عطا فرمائے. آج چونکہ چھٹی تھی آج بچے عید کے لیے ہیں اس لیے ماشاء اللہ میں نے کہا تھا کہ سارے بزرگ جائیں اور ماشاء اللہ آپ سب تشریف لائے آپ سب کا شکریہ اللہ آپ سب کو جزائے خیر عطا فرمائے. اب میں دعوت دوں گا جناب آج ہی فضل سین صاحب کو کہ آج آپ آئیں اور آپ سے نعت سنتے ہیں تو کوئی بھی اپنی حاضری ہو سب کی حاضری ہوگی ان شاء اللہ. چونکہ آج خوشی کا سماں ہے ہم سب مل کر آج صاحب نے ماشاء اللہ پوری تراوی پورا مہینہ یہاں بڑی محبت سے حاضری دی ہے اور اس دوران چونکہ وقت تھوڑا ہوتا تھا اور صرف بیان ہی ہوتا تھا تو یہ سارے بزرگ ماشاء اللہ جو موجود ہیں سب نے بڑی محبت سے پورا قرآن مجید کے جو خلاصہ ہوتا تھا وہ تراویح کے سے پہلے اس کو بیان کر دیتے تھے. الحمدللہ کہ سارے بزرگ کو پھر آج میں نے کہا کہ حاجی صاحب سے بھی سنیں گے حاجی دل محمد صاحب سنیں گے ہمارے دوست ماشاء اللہ محسن ضیاء صاحب یہ آنسروں سے اور انہوں نے مجھے ٹیکسٹ میسج دیا تھا کہ ان شاء اللہ آپ کی خوبصورت حاضری ہوگی بچوں کی بھی ان شاء اللہ اور عشاء کی نماز باجماعت ان شاء اللہ ادا کریں گے اس سے پہلے پروگرام ختم ہو جائے گا ان شاء اللہ. اور آج سب سے گزارش ہے کہ آپ حاضری ہو جائے گی نا حاضری ہو جائے گی صلی اللہ علیہ وسلم نور فرشتیاں سارے جوڑے جنت جنو شمیم چومے اس پتھر نو چومن ایمان والے اس پتھر نو درے یتیم چومے فدا پر محمد دے نام تو میں جنو ہر کوئی نال تعظیم چومے سرکار اے دیکھو ہر سمت اشارے ہوتے ہیں بار
बारिश होती है, अनवर की बारिश होती है, रहमत के नजारे होते हैं, अनवर की बारिश होती है, रहमत के नजारे होते हैं। ये काबा नहीं, ये दूर नहीं, ये घर है रसूल अकरम का। ये काबा नहीं, ये दूर नहीं, ये घर है मोहम्मद अरबी का। के जरों पे सदके इन हाथ के जरों पे सदके महताब सितारे होते हैं, पे सदके महताब सितारे होते हैं। सरकारे दो आलम के देखो हर सुनते इशारे होते हैं। महराज की शब महराज की शब आए रुक जाते हैं, जबरील मुकाम में सिदरा पर। क्या बात क्या बात क्या बात। आज जबरी महराज की शब रुक जाते हैं, सिमराज इकराज मोहब्बतों दा किसे जी समझ विच आउण वाला, सिमराज इकराज मोहब्बतों दा ते नहीं किसे जी समझ विच आउण वाला। ते गया तालिब गया मतलब ते जिब्राइल सी सदा ले आउण वाला। ते वाले कहंदे ने बिरादर वाले ਦਿਆ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਰਸ਼ ਦੇ ਜਾਣ ਵਾਲਾ ਆਪ ਰੱਬ ਨੂੰ ਅਖਦਲ ਕੀ ਇੱਥੇ ਐ ਪਰ ਅਕਲ ਐ ਪਰ ਰੱਬ ਨੂੰ ਅਕਲ ਦੀ ਦਖਲ ਇੱਥੇ ਜਾਣੇ ਜਾਣ ਵਾਲਾ ਇਹ ਜਾਣ ਵਾਲਾ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਸ਼ਬ ਰੁਕ ਜਾਤੇ ਹੈ ਜਬਰੀਲ ਮੁਕਾਮ ਸਿਦਰਾ ਪਰ ਮਹਿਬੂਬੇ ਖੁਦਾ ਕੋ ਅਚਿਲ ਮਨ ਸੇ महबूबे खुदा को चिलमन से कुदरत के इशारे होते हैं। महबूबे खुदा को चिलमन से आए कुदरत के इशारे होते हैं। सरकार तो आलम के देखो अर्श इशारे होते हैं। छोटिया छोटिया लड़किया पला कमली वाला फड़िया लड़के हजरत कमली वाले हस हस लुडिया आए फड़े पले कमली वाले वक्त नमाज मुकम्मल होया ते वल मस्जिद आओ आदर है मुश्ताक तमामी मस्जिद अंदर सारे जन्नत जाना। क्या बात आया वो पले पड़ो मेरे जिस दिया जन्नत जाना
ए मेरे माहौया नंदा ते फड़े जिना ने बल्ले पर सुपला फिर मैं छुड़ावा फिर कौन होना नु चले सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह क्या बात है। आए महाराज की शब रुक जाते हैं जब इल्म का मैं सिदरा सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह रूपे खुदा को चल मन से आए कुदरत के इशारे होते हैं माशाल्लाह अर्श इशारे होते हैं माशाल्लाह बारिश होती है रहमत के नजारे होते हैं नारे ختم نبوت ختم نبوت ماشاءاللہ وہ مکمل ہوا ماشاءاللہ دیکھیں گے کتنا خوبصورت الحمدللہ آج اسی طرح اصل انداز جو ہے الحمد للہ یہ چونکہ ایک پرانے اور درد افسوس یہ نعت شریف پڑھنا بڑا اعزاز ہے اور اس کے پھر بڑے آداب ہیں۔ اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی فرماتے ہیں کہ نعت شریف پڑھنا لکھنا اور کہنا یہ یوں سمجھے کہ آپ پرسرات پہ چل رہے ہیں اور آپ سے اگر اوپر کام چلا گیا نا سمجھی کی وجہ سے تو شرک بھی ہو سکتا ہے اور ذرا سی اس بارگاہ میں بے ادبی ہوئی تو پھر ایمان بھی گیا۔ لہٰذا بے شک کوشش کرنی چاہیے دور حاضر میں بھی کہ ان معاملات میں بہت احتیاط کی جائے بہت احتیاط کیونکہ ہم تو اپنے گناہ بخشوانے کے لیے آتے ہیں اور کیونکہ دیکھیں کہ جیسے حضرت حسان رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے جب نعت کہی اور آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا رخ انور آپ سامنے موجود ہیں تو وہ جو نعتیں اور وہ جو یعنی آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا سراپا اقدس ایک تو چار شعر جو ہمیں یاد ہیں آپ بیان کرتے ہیں سنتے ہیں واقع سالو بن کلم ترقل کو آئی تھی تو دیکھیں اس میں ایک محبت کا کتنا انداز ہے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میری آنکھ نے آپ جیسا حسین دیکھا اور پھر اگلے شعر میں اور بات کہہ دی دیکھتی کیسے کہ کسی ماں نے جنا ہی نہیں تو آگے فرمایا کہ خلقتا مبرا من کل عیب اللہ نے آپ کو ہر عیب ہر نقص سے پاک پیدا کیا اور پھر آگے قلم ہی توڑ دیا کہ کما خلقتا مبرا من کل عیب اور آگے فرمایا آخری جو اگلا شعر کچھ الفاظ میں ذہن میں ہے اس سے پیچھے ہی بول رہے ہیں وہی بتائیں کوئی بات نہیں کوئی بات نہیں تو خلقتا مبرا من کل عیب کانک قد خلقتا کما تشاء سبحان اللہ کہ جیسے آپ نے چاہا ویسے اللہ نے سجا دیا سبحان اللہ اللہ پاک ہو الذی یصوبکم فی الارحام کیف یشاء سبحان اللہ اللہ رب العزت جیسے چاہتا ہے صورتیں بناتا ہے جیسے آپ نے چاہا آپ کی چاہت کے مطابق اللہ نے آپ کے سراپا کو سجا دیا چونکہ نور مصطفیٰ کے یہ سارے نظارے ہیں جیسے پڑھی ہے کہ نور مصطفیٰ سے سب کچھ آگے بنا ہے حضور علیہ السلام اصل کائنات ہے اصل کہتے ہیں کس کو جڑ کو اصل کائنات حضور علیہ السلام ہر شے کی اصل ہے اللہ رب العزت نے ہر شے سے پہلے جو نور مصطفیٰ کو تخلیق کیا اب کوئی بھی چیز عرش کرسی لوح قلم زمین آسمان کوئی بھی مخلوق
ایسی نہیں کہ جس کے اصل حضور علیہ السلام باقی شاخیں ہیں باقی فقہ ہے سب کے اصل آقا علیہ السلام کی ذات بابرکات ہے اور اسی لیے ہم جمع ہوتے ہیں کہ تاکہ ایک درد کی بات کی جائے ایک درد کی بات ہو ایک ذوق ایک کیفیت بنے تاکہ ان محافل سے ہم ایک تو ذوق لے کر جائیں محبت کا پیغام لے کر جائیں پیار کا پیغام لے جائیں حضور علیہ السلام نے جو ہمیں تعلیمات دی ہیں نعت کی صورت میں آپ آقا علیہ السلام کی صورت مصطفیٰ کا ذکر کرتے ہیں اور پھر بیان میں سیرت مصطفیٰ کا ذکر ہوتا ہے تو ہم صورت مصطفیٰ کا بھی تذکرہ کرتے ہیں سیرت مصطفیٰ کا بھی تذکرہ کرتے ہیں انہیں محبتوں کا اظہار کرنے کے لیے بھائی جبار صاحب سے گزارش ہے کہ آپ تشریف لائے اور اپنی خوبصورت حاضری پیش کریں درود پاک محمد صلی اللہ علیہ ان کے پلتے تھے
محمد عبد الرحمن صاحب تشریف لاتے ہیں، انہوں نے نعت شریف آج تیار کی ہوئی ہے ماشاء اللہ. تو رمضان شریف میں چونکہ وقت کم ہوتا تھا تو میں نے کہا ٹھیک ہے آج آپ نے نعت شریف پڑھنی ہے ماشاء اللہ. درود پاک محمد صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ ہم کو تیبا میں بلوانا اے حسنین کنانا اے حسنین کنانا نانا اے حسنین کنانا. آپ کے گرہ خون بکھاری آپ ہے میری دادا ساری رشتے نعتوں سے ہر پیاری اپنا نعت آپ کی قدر کا ہوں میں بے خالی آپ ہے میرے داتا. سہرا رشتے میں نعتوں سے ہر ہے پیاری اپنے نعت آپ تو ہے حسنین کنانا اے حسنین کنانا اے حسنین کنانا. ماشاءاللہ آج انہوں نے لکھیا خود سن کے تو جس طرح ماشاءاللہ اللہ پاک سب کے پڑھنے میں برکتیں عطا فرمائے. محسن ضیاء صاحب تشریف لاتے ہیں اور خوبصورت حاضری پیش کرتے ہیں. درود پاک صلی اللہ علیہ وسلم. جارا کچھ نہیں اپنا ہر سے پر اجارا کچھ نہیں اپنا ہر سے پر اجارا کچھ نہیں سب انہیں کا ہے ہمارا کچھ نہیں سب انہیں کا ہے ہمارا کچھ نہیں. بیچ دے خود کو نبی کے نام پر بیچ دے خود کو نبی نام پر ایسے سودے میں
سارا کچھ نہیں ایسے سو دل میں خسارا کچھ نہیں سب انہیں کا ہے ہمارا کچھ نہیں ان پہ جو گارا انہیں کی دین تھی ان پہ جو گارا انہیں کی دین تھی میں پشیماں ہوں کے وارا کچھ نہیں میں پشیماں ہوں کے وارا کچھ نہیں سب انہیں کا ہے ہمارا کچھ نہیں جو ہے منگتا مصطفیٰ کی آل کا جو منگتا مصطفیٰ کی آل کا جیت اسی کی ہے وہ ہارا کچھ نہیں جیت اسی کی ہے وہ ہارا کچھ نہیں سب انہیں کا ہے ہمارا کچھ نہیں فیصلہ خالد ہے یہ قرآن کا فیصلہ خالد ہے یہ قرآن کا جو ڈر کے پیارا کچھ نہیں جو ڈر کے ان کو پیارا کچھ نہیں سب انہیں کا ہے ہمارا کچھ نہیں اپنا سے پر اجارا کچھ اب محمد حسنین صاحب تشریف لاتے ہیں اور شارٹ سے تلاوت کرتے ہیں یہاں ماشاء اللہ جبار صاحب کے بیٹے دونوں بھائی آتے ہیں ماشاء اللہ نازلہ پا گئے ہیں اور ساتھ ساتھ یہ چھوٹی چھوٹی صورتیں بھی فصل ہماری یہ کوشش ہوتی ہے نازلہ کے دوران ہی بچوں کو تھوڑا تھوڑا فرسٹ کرانا شروع بہت دیکھ لیتے ہیں کہ آگے یہ بچہ کس طرح پک اپ کرے گا تو الحمدللہ اسی دوران ہی پھر وہ وقت جو ہے آدھا وقت جو ہے وہ ناظرے پہ صرف ہو جاتا ہے اور آدھا وہ فرسٹ پر لگا لیتا ہے صرف جب ناظرہ پڑھتے ہیں کہ ایکٹیویٹی نہیں ہوتی تو بچے پھر کلاس میں ظاہر ہے فالتو ٹائم کوشش کرتے ہیں ہمیں جلدی چھٹی ہو ادھر گیا ادھر وضو کیا پانی پیا ایسے ٹائم گزارتے ہیں لیکن یہ بچے ماشاء اللہ جب ناظرہ سبق سناتے ہیں اس کے بعد پھر اپنے یہ صورتیں بھی یہ الحمد للہ اقرأ بسم ربک الذی خلق سے لے کر قل اعوذ برب الناس تک حفظ کر چکے ہیں سبحان اللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس اب حاجی دل محمد صاحب تشریف لاتے ہیں اپنی خوبصورت حاضری پیش کرتے ہیں کہ یہ اگلی بھی شاید پاکستان بھی تشریف لے جا رہے ہیں تو حاجی صاحب کی بڑی خواہش ہوتی ہے الحمدللہ وہ انہوں نے کلام تیار کیا ہوا ہے انہوں نے مجھے بتایا تھا
تو پھر انشاءاللہ موقع سے میں پوری کر دوں گا انشاءاللہ تعالی. محبت سے درود پاک صلی اللہ علیہ یا رسول کو سنا دے
موقت ہوئی ہے سبحان اللہ سبحان اللہ واہ بھائی واہ یہ مانا کہ ایک دن آنی قضا ہے مگر دوست تو تم سے یہ التجا ہے یہ مانا کہ ایک دن آنی قضا ہے مگر دوست تو تم سے یہ التجا ہے یہ التجا ہے کہ شہر محمد کی ہر ایک گلی سے کہ شہر محمد کی ہر ایک گلی سے جنازہ اٹھانا گماتے گماتے میرے آقا مدت ہوئی ہے تیری راہ میں اکھیاں بچاتے بچاتے میرے آقا آؤ کہ مدت ہوئی ہے بہت سوز و گداز میں محبت میں اور اضافہ فرمائے دیکھیں اتنی ایج میں بھی اس داد کی ٹیون کو طرز کو یاد رکھنا اشعار کو اور پوری محنت کے ساتھ بڑی خوبصورتی سے لکھ کر لاتے ہیں کلام کو اللہ رب العزت سب کے ذوق شوق محبت میں یقیناً آپ ساری محبت والے ہیں سننے والے بھی سنانے والے بھی اور یہی چیز جو ہے دربار مصطفیٰ میں قبول ہے اگر اس کے علاوہ کچھ ہے تو کوئی قابل نہیں صرف دل کی پوری توجہ اور محبت دل میں لے گا پھر جب آقا علیہ السلام کی در اکسنس کی حاضری ہوتی ہے تو پھر گرم ہو جاتا ہے آپ محمد علی تشریف لاتے ہیں مطلب دکھنا نفاق فرماتے ہیں اس پر انشاءاللہ جناب حافظ اسد سجاد صاحب ماشاءاللہ ہمارے پیارے سنا خان ان کی حاضری ہوگی تسکین علی صاحب کی حاضری ہوگی انشاءاللہ تعالی محمد علی صاحب تعالی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم إنا أعطيناك الكوثر سبحان الله فصل لربك وانهر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم آپ تسکین علی صاحب تشریف لاتے ہیں نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم جی ان شاء اللہ اس کے بعد نور الحسن صاحب دوبارہ تلاوت کریں گے جی ان شاء اللہ تعالیٰ درود پاک صلی اللہ علیہ ہمارا نبی غبدہ کمی
جب سے بالا وہ آلا ہمارا نبی بولو سب سے بالا وہ آلا ہمارا نبی بحر غم میں کنارا ہمارا نبی بحر غم میں کنارا ہمارا نبی چشم عالم کا دارا ہمارا نبی اور جس کے ہاتھوں سے منظور ہوگی اپیل بیجرا ور جو ہے آسیوں کا وکیل اور جس کے ہاتھوں سے منظور ہوگی اپیل اور جس کا مکھرا ہمارا نبی یہ وہ رحمت کا دریا ہمارا نبی سب سے بالا اللہ پاک بچوں کے جذبے کو سلامت رکھے یہ دس بار کر چکے ہیں خاص دعا کریں کہ نانا صاحب یہاں بیٹھے ہوئے والد صاحب شوکت صاحب ہمارے بڑے پیارے ساتھی ہیں ایک دفعہ ہم نے پیچھے پچھلے سال غالباً رمضان شریف کے بعد یہ جمعہ خالی کر دیا تھا کہ چلیں عید منائے سارے تو یہاں تشریف لائے اور کچھ ساتھی اور بھی آ گئے تھے معمول کے مطابق جیسے ماشاء اللہ آپ سب تشریف لائے تو شوکت صاحب نے پھر یہاں قائم مصادق یہی سب نے کہا تھا جب نہ کوئی محفل آیا ہو تو پھر آپ ایک کونے میں بیٹھ کر درود شریف پڑھ لیا کریں دو دفعہ پڑھ کے تو آپ کی محفل ہو جائے تو انہوں نے اسی طرح کیا اور پھر کہتے ہیں بچے کو لے کر کوئی نیادوں پیزا بھی دیا کہتے ہیں چونکہ وہاں سے لنگر آتا ہوتا ہے تو ہم نے وہاں سے لنگر لیا ماشاء اللہ ایک ایک جذبہ پھر ہم نے کہا کہ اس آئندہ کے بعد کوئی جمعہ شریف خالی نہیں کرنا ہر جمعہ کو ان شاء اللہ محفل پاک واقعی کی جیسے آپ دیکھیں اتنی آج رونق ہے الحمد للہ الحمد للہ کے وقت اختتام کی طرف بھاگا ہے نور الحسن صاحب سے میں گزارش کروں گا کہ یہ انہوں نے ایک سورت تلاوت کی تھی لمبی تلاوت کر تو ماشاء اللہ ابھی یہ دو سورتیں اور تلاوت کریں گے اس کے بعد کتاب آفر اسد صاحب خوبصورت اپنا کلام پیش کریں گے ان شاء اللہ صلاۃ السلام کی طرف ان شاء اللہ اعوذ باللہ من الشیطان بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله
هل أتاك حديث الخاشية وجوه يومئذ خاشية عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة أقواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف تبحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمصيبر إلا ما تولى وكفر فيعذبه الله عذابا أكبر إن إلينا إيابهم ثم إنا علينا حسابهم بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليالي العشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين سخوا في البلاد فأثروا فيها الفساد وصب عليهم ربك صوت عذاب إن ربك لبالمرصاد فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه ويقول ربي أكرمن وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي يا هانا كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي ويومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية وادخلي في عبادي وادخلي جنتي بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها
جب کرونا کا وقت تھا یہ الحمدللہ اس وقت چونکہ سارے اپنے اپنے گھروں میں مقصور ہو گئے تھے اس دوران جو ہے ہم نے مسجد والا ماحول گھر میں بنایا پھر ماشاءاللہ ان سے اذانیں دلوائی پھر یہ آپس میں ابھی گھر میں جب ہوتے ہیں تو جماعت کرتے ہیں ٹرن بائی ٹرن یعنی شک طور پر ابھی تو اس طرح عبادت بھی نہیں ہے لیکن الحمدللہ اذان دے کر پھر باقاعدہ اقامت کے ساتھ پھر جتنے بھی ٹائم یہ گھر میں ہوتے ہیں اسکول میں بھی ماشاء اللہ عبدالرحمٰن کدھر ہے اچھا وہ اندر تو عبدالرحمٰن یہ محمد علی بتاتے ہیں کہ وہاں زور کی نماز ماشاء اللہ اسکول میں بھی ہوتی ہے وہاں بھی یہ آگے بڑھ کے ماشاء اللہ اذان اقامت اور جماعت کرانی پڑے تو یہ محمد علی صاحب ماشاء اللہ الحمد للہ یہ ہماری یہ کوشش ہے یہ تو چونکہ ایک بچے نے پڑھا تو الحمد للہ آپ سب کے بچوں کے لیے دعا ہے اور الحمد للہ یہ 16-17 وفات جو تیار ہوئے ہیں آپ کے لیے ہم سب کے لیے قافلے قابل فخر یہ بات ہے الحمد للہ جیسے دیکھیں کہ بلال حسن اختر شاہ صاحب نے ماشاء اللہ علی بلو المسجد میں بھی امامت بھی اور خطاب بھی کرے اور تراوی بھی پڑھائی اور ماشاء اللہ شعیب صاحب جو ہے انہوں نے ماشاء اللہ 6 پارے قاری امام صاحب جب انڈیا گئے تھے اس 2-3 مہینے کے دوران الحمد للہ اس وقت وہ بھی میرے پاس پڑھتے رہے اور بٹ صاحب اور میں نے ہی ان کو تراوی کے لیے تیار کیا تھا کیونکہ نماز پڑھتے تھے تو اس وقت تراوی کا چانس بہت کم ملتا تھا تو ہم نے کوشش کی اپنا مسئلہ چھوڑ دیا پیچھے ہٹ گئے لیکن ہم کوشش کیا کہ بچوں کو آگے چانس دیا جائے وہ چانس دیا ہے تو تھوڑا تھوڑا کر کے چلیں الحمدللہ ایک چیز مینٹین ہو باقی استاد کا تو کام ہوتا ہے روٹ پہ ڈال دینا ساری عمر جو ہے وہ ہمارا اس طرح ذمہ نہیں ہے الحمدللہ جب بالغ ہو جائیں عاقل ہیں بالغ ہیں پھر فاضل کرام اپنے فرد کے خود ذمہ دار ہیں وہ الحمدللہ اس منزل کو یاد رکھیں اور اسی طرح جتنے بھی ابھی ماشاء اللہ کے نئے داخلے ہوئے ہیں اور ہمارے پاس بہت زیادہ کروڑ ہے اور حافظ حمزہ عالم صاحب ماشاء اللہ یہ بڑی جافشانی کے ساتھ بچوں کے ساتھ محنت کر رہے ہیں حافظ قاری فیض صاحب حافظ شاہ محمد چشتی صاحب پیرانا ساری کے عالم میں بھی ماشاء اللہ 3-3 گھنٹے باوجود ان کے بیک کا آپریشن بھی ہوا ہے اس کے فوراً بعد میں مہینہ ریسٹ کی ہے اور یہاں آ کے بیٹھ گئے اور قبلہ سید حسن اختر شاہ صاحب بھی یہاں موجود ہوتے ہیں دیکھ بھال بچوں کو دیکھنا کرنا ان کو ادب آداب تمیز یہ ساری چیزیں یہاں تو یہ کلیکٹیو چیز ہے ساری یعنی ٹیم ہماری ورک ہے اور ٹیم ورک جو ہوتا ہے وہ بڑا کام دیتا ہے ایک بندے کا کام نہیں ہے میرا کوئی کمال نہیں ہے اس میں میری یہ کوشش ہوتی ہے کوئی ساتھی بھی میرے ساتھ آ جائے میرا بازو بھائی جو بھی ہے جس کی حیثیت آپ دیکھیں جو لوگ مال جن کے پاس ہے وہ مال کے ذریعے ہماری مدد کر رہے ہیں اور الحمدللہ جن کے پاس وقت ہے وہ وقت دیتے ہیں جن کے پاس جذبہ ہے آتے ہیں محافل آتے ہیں بچوں کے حوصلہ افزائی کرتے ہیں اور ان کا دل بڑھتا ہے اور ان کی عزت افزائی ہوتی ہے کہ ہم نے کوئی اچھا کام کیا یہی بچے ابھی پلے اسٹیشن میں بھی بیٹھ سکتے ہیں یہی بچے سٹریٹ میں بیٹھے ہیں یہی بچے اپنے دوستوں سے گھومنے گئے ہوں کوئی ادھر گیا ہو کوئی فلم دیکھنے گیا ہے کوئی پتا نہیں الحمد للہ یہ کوشش ہوتی ہے ہماری جمعہ شریف کی محفل بھی اسی لیے تھی کہ ہمارے بچے محافل کی طرف ان کی توجہ جائے یہ نہیں کہ آیا پڑھا اور چلا گیا تاکہ محافل میں بیٹھ کر
کوئی نعت شریف سنی. آپ دیکھیے تسکین علی ماشاء اللہ پہلے نعت نہیں پڑھتا, اس نے میری وہ نعت گلزار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ سن کے پہلے وہ یاد کی اور پھر اس نے باقاعدہ یہاں پرفارم کیا اور پھر اس کے بعد اور زیادہ الحمدللہ بھی دیکھیے اس نے جو کلام پڑھا ہے بڑا اب سارا زبانی پڑا ہے اس نے, پہلے دیکھ کے لکھ کے لاتا تو یہ امپرومنٹ ہوتی ہے. ہر محفل میں آپ دیکھیں کہ یہ نور الحسن ہے, بالکل چھوٹی سی سورت پڑھ سکتا تھا اور بالکل اس کی لکنت تھی, اس کو بولنے میں بہت پرابلم تھا. یہ تو قرآن کا بوجھ تھا اور امید بھی نہیں تھی جب بچپن میں, ہمیں امید بھی نہیں تھی, بڑی پریشانی ہوتی تھی. اور سارے جتنے بھی بزرگ ہیں اس سے سارے ماشاء اللہ پیار کرتے ہیں, تو اللہ پاک نے کرم کیا, یہ قرآن پاک کا معجزہ, قرآن پاک حضور کا معجزہ ہے. قیامت تک, قیامت کے بعد, ازل سے اب تک قرآن پاک حضور کا معجزہ, اس وقت بھی معجزہ ہے. جب بچے قرآن جیت شروع کرتے ہیں, یہ امان سے ایسا آپ دیکھیں پورے عمل ماشاء اللہ ان کا کوئی توقع نہیں تھی, لیکن اللہ پاک نے کرم کیا اور یہ پورے حافظ بن گئے. اب ماشاء اللہ حافظ اسد صاحب تشریف لاتے ہیں, ان کے لیے دعا کریں جلدی ان کا قرآن پاک مکمل ہو. اور جس طرح اصلاح خانی کرتے ہیں تلاوت بھی بہت خوبصورت کرتے ہیں, تو آج ان شاء اللہ سے خوبصورت ناشی سنیے بھی ان شاء اللہ صلاۃ السلام دعا. اور پھر جماعت کے فوراً بعد آپ تمام احباب کے لیے لنگر شریف پر پور تیار کیا گیا ہے, دوستوں نے بھیجا, اور ہمارے بھائی وسیم صاحب جو کیٹرنگ والے ہیں ان کی طرف سے آج کا تبرک جو ہے آپ تمام احباب کے لیے پیش کیا گیا ہے, تو ضرور آپ تمام احباب تبرک لے کر جائیے گا نماز پڑھ کے ان شاء اللہ تعالیٰ. درود پاک صلی اللہ Oh!
We had, and the truth is, still all the feeling, everything is there. I only can do dua, and every one of us come to masjid and keep the routine the same way and repeat the shaitan. Why is it? Alhamdulillah, many people, they really help us to donate a lot of money. Time of Ramadan Kareem and the Fazli Hasna. I like to say every one of from the world of forest community. So we have not been outside of the world of forest at the moment. I like to say that every person, whichever way they have done, they are always the great people living around here. They are the great servants for Allah subhanahu wa ta'ala. Always open their pockets, and alhamdulillah, all you can see the world of forest, the community are running Harmony Center. They do not belong to the police, a member or committee member or anything like that. Everything is belong to the beautiful community of world of forest. The whole of it. Alhamdulillah, may Allah subhanahu wa ta'ala give a jaza to everyone. Whoever is living in Walton Forest and whoever helped us any which way, alhamdulillah, thanks many of those people, youngsters, everybody. May Allah subhanahu wa ta'ala give them more million and million to be always giver and always with us. Jazakumullah khair. Mustafa jaane rahmat peeda ko salam shumai bazme hayat peela ko salam shumai bazme hayat peela ko salam aasiyo hamlo damne mustafa
شوال المکرم کی پہلی محفل الجنت انسٹیٹیوٹ میں منعقد ہوئی. یہ پیارے ساتھی ہمارے بزرگ دوست احباب بڑی محبت سے تشریف لائے, اس محفل کے رونق بنے. اس میں جو کچھ بھی یا اللہ تراب قرآن پاک معصوم بچوں نے پڑھا اور الفاظ نے تراب قرآن پاک میرے بزرگوں دوستوں نے خوبصورت آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں ہدیہ قیمت پیش کی ہے, یا اللہ اپنی بارگاہ میں قبول فرما. آمین. اللہ العالمین جتنا وقت گزرا اس میں غلطی ہوئی خطا ہوئی, یا اللہ ہمیں معاف فرما. آمین. محفل کے آداب کے خلاف کوئی چیز ہوئی, یا اللہ ہمیں معاف کر دے. آمین. اس محفل پاک کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. آمین. نبی پاک علیہ السلام کے بارگاہ علیہ میں ہدیہ تحفہ نذرانہ عقیدت اور محبت پیش کرتے قبول فرما. آقا علیہ السلام کے صدقے وسیلے سے تمام نبیین صدیقین شہداء صالحین جمیع مومنین مومنات مسلمین مسلمات حاضرین کے والدین اور بالخصوص جن کے سال ثواب کے لیے الجنت انسٹیٹیوٹ کے ڈونیشن کے مد میں جس کسی بھی مد میں قرض حسنہ کے مد میں ساتھیوں نے بڑھ چڑھ کے حصہ لیا اور ابھی کافی سفر دور ہے لیکن ایک فلیٹ جو ہے اس کے لیے ہم ابھی ایک ٹارگٹ بنائے ہوئے ہیں. دعا کریں اپریل کے اندر ہی ہم سب ساتھ مل کر اس کی تکمیل چاہتے ہیں. یا اللہ تیری مدد تیری نصرت ہوگی انشاءاللہ تعالی. یا اللہ تیرے بھروسے پر آقا علیہ السلام کی نظر عنایت کے ساتھ ہم کوشش لگے ہوئے, ہماری کوشش قبول فرما. یہاں ساتھی سب موجود ہیں, سن بھی رہے ہیں, کوئی ساتھی ہمارا پیچھے نہیں رہا. سب نے اپنی اپنی بساط کے مطابق بہت خوبصورت انداز سے خدمت کی. یا اللہ سب کو اجر عظیم عطا فرما. یا اللہ سب کی جھولیاں مرادوں سے بھر دے. یا اللہ ہم سب کو تیرے دین کے لیے کام کرنے کی توفیق عطا فرما. غزہ فلسطین کے مسلمانوں کو یا اللہ بالخصوص کرو فرما. کشمیر کے مسلمان یا اللہ ملک پاکستان میں نظام مصطفیٰ کا بول بالا فرما. پاکستان کو استحکام عطا فرما. اور یا اللہ نیک اور صالح قیادت عطا فرما. استحکام عطا فرما. یا اللہ ملک پاکستان کو اسلام کا قلعہ بنا. اللہ العالمین کل علیہ السلام کی خیر. سب والدین کے لیے دعا کریں جو بچے بچوں کے رشتوں کے سلسلے میں کوشش کر رہے ہیں, یا اللہ ان کے لیے نیک اسباب پیدا فرما. ان کے بچے بچوں کے نصیب اچھے فرما. ان کے گھروں کو آباد اور شاد فرما. ہمارے بھائی سلیم صاحب یہاں آج بیماری کے بعد بھی آئے, یا اللہ ان کو مکمل صحت عطا فرما. دوسرے ہمارے دوست سلیم صاحب ان کا کل آپریشن ہوا, یا اللہ انہیں جلد ریکوری عطا فرما. ہمارے آج مہربان صاحب میرے باوجود بیماری کے تشریف لائے, آج دل محمد صاحب اور آج مہربان صاحب کہہ لیا موت مانگ, یا اللہ صحت کاملہ عطا. اور بھی بہت سے ہمارے ساتھی باوجود تھکاوٹ نکاہت کے جب سنا کہ حضور علیہ السلام کے ذکر پاک کی محفل ہے
سارے دوڑے دوڑے آئے یا اللہ سب کے آزمی قبول، سب کی جھولیاں مرادوں سے بھر دے اور سب بیماروں کو شفا عطا فرما، پریشانیاں دور فرما، سب پر یا اللہ اپنا کرم فضل فرما۔ صلی اللہ تعالی علی رسول خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ صلی اللہ علیہ الصلوۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلہ وصحبہ یا سیدی یا حبیب اللہ۔ الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله اشهد ان محمد رسول الله حي على الصلاه حي على الصلاه حي على الفلاح حي على الفلاح الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله اللهم ارفع دعوة الدار والصلاة القائمة على محمد المسيح المخلص والدرجة الرفيعة وبس مقام محمد والتعصم وتشفع دعوة يوم القيامة انك لا تخلف الميعاد برحمتك يا ارحم الراحمين سنة الدعوة
اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ حی علی الصلاہ حی علی الصلاہ حی علی الفلاح حی علی الفلاح قد قامت الصلاۃ قد قامت الصلاۃ اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ آگے والی صفوں کو جلدی سے مکمل فرمائیں، درمیان میں خالی جگہ میں چھوڑیں، جلدی سے گیپس کو فل اپ کر لیں، اس پٹی کے اندر پاؤں رکھیں تاکہ اندر آگے والا پیشنٹ تھوڑے سے اپنی ہیلز جو ہے اس کے اینڈ میں جزاکم اللہ اللہ اکبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب ترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله لا إله إلا
تبارك ربنا وتعالى لهذا الجلال والإكرام إله العالمين لماذا شاس قبل محفل پاک اپنی بارگاہ میں قبول فرما إله العالمين ہم ساتھی سنگی پہ یہاں بڑی محبت سے تشریف لائے یوسف جماعتی صاحب بڑے دور سے چگول سے تشریف لائے ہمارے بھائی عاصم بشیر صاحب اور ہمارے بھائی ارشد صاحب اور بھائی شیخ یاسین صاحب یہاں دیگر احباب جو مجھے ماشاءاللہ ارشد صاحب یہاں موجود ہیں سب کا بھائی ارشد صاحب نے ماشاءاللہ 5000 کا جو ایک ٹارگٹ ہم نے کیا تھا کہ اپنے چاہنے والوں سے لے کر آئے انہوں نے اس سے تجاوز کر دیا ماشاءاللہ اور اس کو بڑھا کے آج پھر 500 اپنے چاہنے والوں سے لے کر آئے تو یہ الحمدللہ سلسلہ یا اللہ ان سب کے جذبے کو سلامتی عطا فرمائے ان کے رزق روزی میں اور برکتیں عطا فرمائے یا اللہ ان کے کاروبار روزگار میں ترقی عطا فرمائے یہ دیکھیں دینی جذبہ ہے ہم نے کہا صرف یہاں پر امام صاحب کا کام نہیں بلکہ ہر انڈیویجول جیسے آج اشرف صاحب سارے احباب بڑے محبت سے دینی کاموں کے لیے پیش پیش رہتے ہیں اور قدم سے قدم ملاتے ہیں یا اللہ ہم سب کو ایسا خوبصورت جذبہ عطا فرما اور انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیں گے اللہ کے فضل اللہ کے کرم سے حضور کی نظر عنایت سے یہ جیسے خوبصورت سینٹر میں آپ بیٹھے ہوئے ہیں جب اوپر بھی جگہ ہو جائے گی انشاءاللہ تعالی اور پھر دائیں پہ بھی دعا کریں ادھر بھی خوب مار دیں انشاءاللہ تعالی پھر ایک بڑا حال ہو اور خوبصورت یہاں کے ساتھ آپ تمام احباب محافل سجائیں میری مائیں بہنیں آئیں یہاں ان کی کلاسز ہوں اور وہ دین سیکھیں دین سکھائیں کہ آج کی بیٹیاں کل کی مائیں ہیں اور ہماری بچیاں جب آگے بڑھیں گی انشاءاللہ تعالیٰ کی انقلاب آئے گا الہ العالمین نے سب کی کاوشوں کو قبول فرما ہمارے نعیم بھائی ان کے بچوں کو اللہ سلامت رکھے انہیں سلامت رکھے بڑے محبت والے ہیں اور بڑے جذبے کے ساتھ الجنت انسٹیٹیوٹ کے ساتھ تعاون کر رہے ہیں اللہ سب کا تعاون کرنا قبول فرما اور بالخصوص ہمارے خادمین جو خاص دعا اور شکریہ کی مستحق ہیں آج زمرد خان صاحب جنہوں نے بڑی سردی میں بھی ساری جماعتوں میں باہر کھڑے ہو کر ماشاءاللہ کلیکشن بھی کی اور صبح سے شام تک پورا مہینہ دونوں تراویح کو اٹینڈ کر کے رات کو 12 بجے گھر جاتے رہے یا اللہ ان کو صحت تو فی اسلام دی تھا بچیوں کے نصیب اچھے فرما ان کے گھر والوں کی خیر فرما ہمارے آجی خالد رشید صاحب اللہ ان کے والدین کی بخشش مغفرت فرمائے ان کو اللہ صحت دے کہ اس کا جیسے اپنے گھر سے زیادہ جو ہے حق بھی یہی بنتا ہے اپنے گھروں سے زیادہ اللہ کے گھر کا خیال رکھے وہ اس کو ادا کریں یا اللہ ان کو صحت سلامتی عطا فرما اور ہمارے بہت سے اور ساتھی سنگی سب کے لیے میں دعا گو ہوں اور تنہائی میں بھی ہمارے حاجی ارون یوسف صاحب ہنیانو پیزا والے پورا مہینہ انہوں نے خدمت کی اور ان کے والدہ صاحب کے لیے خصوصی دعا کریں وہ بیمار ہیں اللہ انہیں صحت سلامتی عطا فرمائے اور اللہ تعالیٰ انہیں دراز کی عمر عطا فرمائے کہ سارے گھر ساری فیملی پہ اللہ کرم فرمائے رب ادا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم ہمارے نمازی ساتھی اہل محلہ سب نے بہت ہی خوبصورت تعاون کیا پورا مہینہ بڑی محبت سے یہاں پر آتے رہے افطاریوں میں حصہ لیتے رہے یا اللہ سب کو اجر عظیم عطا صلی اللہ تعالی علی رسول خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین چودھری عاصم صاحب آل فاروق بابش والے ان کے بیٹے نے ماشاء اللہ حفظ قرآن مکمل کیا ہے اور یہاں انہوں نے شبینہ بھی اور جماعت تراویح کی جماعت میں بھی حصہ لیا ہے انشاءاللہ یہ بھی ہماری ٹیم کا حصہ ہیں اللہ ان کو سلامتی عطا فرمائے